उसका बयान उतना मुफरदात में जब होता है इकट्ठा नुस्खा फिर और तस्वीर और हो जाती है। तो वो सारी नेकियां बदियां मिलाकर समझनी चाहिए कि हजूर ने क्या कुछ कहा। आपको इस तरह नहीं समझना चाहिए कि आपको परचून फरोश से मादल्ला जो बात पसंद आ गई लेकर घर को चलेगा दूसरी छोड़ दी, सारी मिलानी है कि नेकियां भी बुराइयों से डराया, वो सबको मिलाकर नतीजा निकाले, फिर कोई परेशानी नहीं होती। सुभान अल्लाह कहने से जन्नत में दरख्त लग जाता है, दूसरी तरफ झूठ बोलने से सारी नेकी खत्म हो जाती है। मिलाना चाहिए ना सबको। हाँ, ये भी करते हैं ना कि नमाजें तो पूरी पढ़ रहे हैं, लेकिन जब मस्जिद से बाहर निकल आते हैं तो उनका तरीकाकार ही बदल जाता है। पता चलता है ना कि नमाज नहीं पढ़ते, क्योंकि जब अल्लाह कह रहा है कि नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है, अब अल्लाह ताला झूठ तो नहीं माज़अल्लाह बोलता, तो पता चला कि ये नमाज को बेवकूफ नहीं समझते, ना उसकी हिफाजत करते हैं, इसलिए सब कुछ बर्बाद हो जाता। अच्छा, दूसरा ऐसे समझे कि सुबह से शाम तक एक आदमी ईंधन इकट्ठा करता रहे, ईंधन बड़ी लकड़ियों का ढेर उसने लगा, शाम को थोड़ा सा बारूद उसके नीचे रखा और दिया सलाई सुलगाई, उड़ गया सबको। ये वो रेटिंग अपनी जगह, मगर साथ देखना चाहिए ना तासीर नुस्खे की कि दूसरी शायद साथ मिल गई, बर्बाद हो गया। मिलाकर समझना चाहिए। नमाजियों को चाहिए नमाजों का ख्याल रखें कि हम पढ़ कर आए हैं, ना बुराइयां करें। अच्छा मुला से ये नमाज कायम करना और नमाज पढ़ना, इसमें क्या फर्क है? नमाज कायम करने का हुक्म है। नमाज कायम से क्या मतलब है? नमाज पढ़ने का भी हुक्म है। ये जो कहते हैं ना कुरान में कहीं पढ़ने, ये भी गलत कहते हैं, फल युसल्लू मा का, तेरे साथ वो नमाज पढ़े, जब नमाज खौफ की बात हो रही है। इसलिए पढ़ने का भी जिक्र है, कायम करने का भी। नहीं, कायम करने का मतलब क्या है? वो कह रहे हैं कि कायम करना, कायम करने का मतलब समझ लेना, कायम करना होता है किसी चीज को ठीक तरीके से अपने ऊपर लागू करना। जो नहीं, लागू को छोड़े, आप सवाल करने के बाद 2 मिनट चुप रहेंगे ताकि बात वाज़ेह हो जाए। दरमियान में बोलते जाते हैं, आपको समझ क्या आएगी? आपने पूछ लिया कि कायम करना क्या, आप सब्र खामोश रहें। कायम करना अरबी जुबान में होता है तौफीक तो शय हक का, कि जो काम किया जाए उसका हक अदा कर लिया। जैसे अल्लाह ताला फरमाता कूनू कव्वामीना बिलकिस्त, इंसाफ को कायम करने वाले बनो। अब कायम करने के लिए एक जगह जज बैठे हुए रिश्वत ले रहे हैं, सिफारिशें मान रहे हैं, झूठे हुए, ये क्या कायम करना? इंसाफ करो जैसा इंसाफ करने का हक, ना रिश्वत लो ना रिश्तेदारी, ये इसको कायम। इसी तरह अल्लाह ताला फरमा हकीम अल वजन, तौल को कायम करो। अगर एक आदमी ना तकड़ी हाथ में ले, ना बाट उसमें रखे, ना कोई चीज तोले, बस घर बैठा मैंने दिल में कायम कर लिया, तोल नहीं। तोल है कि तराजू भी सही हो, उसमें बात भी दुरुस्त हो, कोई ना उसमें गलत काम किया जाए तोलने में, यानी किसी काम को उस तरह करना जिस तरह उसको करने का हक है। अब नमाज का एक तो पढ़ना कि ना जमात के साथ पढ़ी, ना वक्त पर पढ़ी, ना इत्मीनान से पढ़ी, बस सर से बोझ उतार दिया, ये कोई नमाज नहीं। कायम करना होगा कि वक्त की पाबंदी, बाजमात ठहर ठहर कर जो पढ़े उस पर गौर करे, पूरी तरह लग कर फिर कहेंगे कि उसने यार नमाज का हक अदा किया। हम कहते हैं हक अदा कर दिया, यह काम उस तरह किया जैसे करना चाहिए था। इसको अरबी में भाई कहते हैं कायम। कुरान में कहते अल्लाह ने कहा वजन को कायम करो, इंसाफ को कायम करो। जैसे ये कहते ना अपने दिल में ही कायम करो, ये नहीं अरबी में माना कोई नहीं। असल में हम कायम नहीं करते, हम बस पढ़ते ही हैं। हाँ, यही बात है ना, ये तो ठीक है। जो हक था ना उसका नमाज का वो अदा है। बहुत शुक्रिया भाई आपका। जी जी जी, क्या बात? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा दरबार में, जी कॉल आ जी माशाअल्लाह, जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी मसला ये है, थोड़ा ऊंचा बोलें जनाब। मसला ये है, हाँ हाँ, मेरी शादी हुई थी। आपकी शादी हो गई है? हो गई थी। अच्छा। उसके बाद ना तकरीबन 5 माह मेरे साथ मेरी बेगम रही है। अच्छा। मैंने उन्हें तलाक दे दी थी। आपने तलाक दे दी? जी, एक ही दफा ना जो बरका भेजा था उस पर 3 तलाक में लिखा भेज दी थी उनसे, ठीक है ना, और 4 माह की हामला भी थी। अच्छा ठीक है ना। आप बात सुने, आप थोड़ी सी बात साथ चलते जाएं। आपने 3 तलाकें यकमुश्त दी थी? जी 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 यकमुश्त। और आपकी बीवी जो है थी वो उम्मीद से भी थी? हाँ जी हाँ जी। आगे बताएं अब। उसके बाद ना हमारी वैसे फोन पर बात होती रहती थी, मैं खैरियत दरियाफ्त करता रहता था उसकी।
طلاق دینے کے بعد؟ ہاں جی ہاں جی. اچھا. اب بیٹا پیدا ہوا ہے, اب ہمارا پروگرام تھا کہ کوئی رسائی ہو جائے. اچھا اچھا. آپ بیٹی پیدا ہو جاتی تو شاید رسائی نہ کرتے, اب بیٹا ہو گیا نا تو آپ تو سارے کہہ رہے ہوں گے نا آپ کے گھر والے میں رسائی کر لو. ایک تو یہ بھی قیامت ہے, وہ بھی کہہ رہے کہ ایسے ہے تو عذاب نازل ہو گیا, اور بچہ ہو گیا تو پھر سب کو فکر پڑ جاتی ہے کر لو صلاح. یہ دین سے دوری کے نتیجے, بیٹی کو مصیبت سمجھنا اور بیٹے کی باری آئے تو پھر صلاح, تب آپ صلاح کر لیں. صلح کر لیں, مگر صلح اس طرح ہی ہوگی کہ مودی صاحب کو بلائیں, مجھے ہی بلائیں نا, کوئی 1000-2000 دیں, میں پھر آپ کا دوبارہ نکاح پڑھوں گا. دوبارہ نکاح, کوئی حلالہ نہیں, کوئی اور نہیں, نکاح دوبارہ پڑھنا پڑے گا. بے شک کسی مولوی صاحب کو بلائیں, دوبارہ آدمی بیٹھیں, آپ کا اس بچی کا دوبارہ نکاح کیا جائے, نیا حق مہر آپ کچھ اس کو دیں. یہ تجدید نکاح کراتا. اب چونکہ عدت کا زمانہ گزر گیا نا, بیٹا ہو گیا پیدا, اندر اندر تو آپ رجوع کر رہے تھے تو کوئی بات نہیں, اب رجوع نہیں ہوگا, تجدید نکاح ہو. مولانا یہ جو ٹیلی فون پہ باتیں کرتے رہتے ہیں, اس کو رجوع نہیں شمار کیا جا سکتا؟ باتیں نہیں, وہ بس اپنے شوق میں کرتا رہا ہوں کہ بچے کا پتہ کروں, بچہ ہوتا ہے یہ بچی. رجوع نہیں لوگ کرتے, بڑے ظالم ہیں. کل پر آئے ہوا طیبہ رزاق, وہ بیچاری زیادہ لکھتی ہے امریکہ سے, مریم پریشان ہے. وہاں ایک لڑکی مسلمان ہو گئی تھی, پاکستانی سے نکاح کے 3 بیٹیاں ہوئی, یہاں سے فون جاتا ہر وقت, بچہ ہوا یا نہیں. اب وہ لے کر آ رہا پاکستان, وہ بیچاری پریشان. طیبہ سے اس نے بات کی کہ پاکستان میں جا رہا ہوں, میرا کیا حال ہوگا. اس نے کہا اور تو کوئی بات, اس نے کہا اور نہیں مجھے کوئی فکر, بے شک وہ گندا ماحول ہو, کھانا کو مصیبت یہ کہ میرے 3 بیٹیاں, کیا میرے سہوروں نے کہا یہ برا سلوک ہوگا. وہاں جو نا ظالم وہ ساس اور نندے سارے بہت برا منحوس جانتی ہے کہ بیٹیاں, وہ بیچاری پریشان. کالم تھا پورا صفحے کا, مریم پریشان, مسلمان ہی نہیں رہنا مراد, یہ بیٹیاں ہیں اپنے بس میں. اچھا اچھا, تو آپ نکاح کر لیں دوبارہ. اچھا جی جی انشاءاللہ. بڑی مہربانی. آپ آئیں گے نا ادارے میں تو آپ کو فتویٰ لکھ کے بھی دے دیں گے کہ آپ کے لیے شرعی اعتبار سے رجوع کی, تجدید نکاح کی گنجائش ہے اور آپ اس سے نکاح کر سکتے ہیں. اچھا آپ ایڈریس لگا دینا, پھر ہم آپ سے فتویٰ لے لیں گے. چلے ہمارا بینر کہیں دیکھیں گے تو اس پہ لکھا ہوا ہے ستیانہ روڈ پہ ہم بیٹھتے ہیں, گلبہار کالونی مین ستیانہ روڈ پہ. جی وہاں سے لے لیں گے آپ فتویٰ. اللہ رحم فرمائے. سب لوگ بہت شکریہ بھائی آپ کے کال کرنے. نعمت جو بھی دے. جی مولانا حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے بات نے جب یہ پتا ان کو چلا کہ وہ ملکہ آ رہی ہے ملنے کے لیے, تو آپ نے دربار میں اعلان کیا کہ کون ہے جو اس کے آنے سے پہلے اس کا تخت میرے پاس لے آئے. تو ایک جو بڑا زبردست جن تھا, اس نے کہا کہ میں آپ کے یہاں سے اٹھنے سے پہلے تخت حاضر کر دوں گا. تو ایک آدمی جس کے پاس کتاب کا علم تھا, اس نے کہا میں آپ کے آنکھ جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. تو اس نے پر تخت حاضر کر دیا. آپ نے آنکھ جھپکی تو دیکھا تخت تھا, تو کہا میرے رب کا فضل ہے مجھ پر, وہ آزمائش کرتا میری کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکرا بنتا ہوں. یہ قرآن پاک میں. اب لوگ کہتے ہیں کہ وہ سلیمان علیہ السلام ہی تھے, کئی جو اس طرح جان پھراتے ہیں کہ خود سلیمان علیہ السلام ہی تھے جن کے پاس کتاب کا علم تھا, وہی لائے ہیں. وہ پریشان ہے کہ یار نبی کے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا جو ان سے بڑھ گیا کہ وہ لے آیا. ایسی بات نہیں تھا, دوسرا ہی. سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا ایوکم, اے درباریو تم میں سے کون لاتا. آپ تو اس میچ میں شامل ہی نہیں تھے, اس مقابلہ میں پیغمبر نہیں شامل تھا. پیغمبر تو جنوں کو بھی پتا تھا کہ اللہ کی طرف سے ہوتا وہ تو لے ہی آئے گا. مقابلہ عام جنوں کا اور عام انسانوں کا تھا. اس لیے آپ نے فرمایا اگر مرا ہو اے درباریو تم میں سے کون لاتا. وہ جن بولا, ادھر انسان بولا علم والا کہ میں آنکھ جھپکنے میں لیتا. تو رہ گئی بات کہ سلیمان علیہ السلام خود کیوں نہ لے آئے. سلیمان علیہ السلام بھی اللہ سے دعا کرتے تو آ جاتا, معجزہ اور کرامت جو ہے تو اللہ کے ہاتھ میں. مگر سلیمان علیہ السلام لے آتے تو جنوں کا وہ گھمنڈ ختم نہ ہوتا. وہ کہتے ہم ان سے بڑھ کر ہیں, یہ پیغمبر تھا, لے آئے کوئی عام انسان مقابلہ کرتا. اس لیے آپ کے درباریوں میں سے آصف بن برقیہ جو تھا آپ کا وزیر, وہ تخت لائے. باقی اس نے جو دعا کی وہ ابن کثیر اور سب کتابوں میں اللہ سے اس نے فریاد کی کہ اللہ تم مشکل کشا ہے, حاجتیں پوری کرنے والا, ہماری لاج رکھ. یہ جن جو ہے تانا دے گا کہ انسان آپ کہاں گئے. تو بات اللہ کے کرنے کی ہے. سلیمان علیہ السلام بھی لا سکتے تھے, مگر پھر یہ مقابلہ